جی تو بھائیو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو یہ ایک ایڈونچر پارک ہے سوزو، جو مری میں ہے، بہت ہی اچھی پارک ہے، ضرور ہی اس کا چکر لگانا، مزہ نہ آئے تو پیسے واپس۔ ٹائم نہ ہونے کی وجہ سے میں آپ کو پورا وزٹ نہ کرا سکا، کیونکہ 7 بجے اس کا ٹائم ختم ہو جاتا ہے، تو پھر جانا ہوا تھا انشاءاللہ ضرور پورا وزٹ اس کو میں آپ کو کراؤں گا۔ تو بہرحال دعاؤں میں یاد رکھنا، کمنٹ میں ضرور رائے دینا یہ کیسی پارک ہے، آپ کو اچھی لگی یا نہ لگی، مزے لیں اور آگے ویڈیو دیکھیں اور پھر کمنٹ میں رائے ضرور دینا۔